السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من سنن المرسلين الحياء والتعطر والسواك والنكاح رواه الترمذي وقال هذا حديث حسن غريب. سنن ترمذی کی ایک حسن درجے کی حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی. راوی حدیث میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من سنن المرسلین, چار چیزیں یہ تمام رسولوں کی سنتوں میں سے, چار چیزیں ایسی ہیں جن کو تمام رسول کیا کرتے تھے. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ فرمایا الحیاء. تمام رسول جتنے تھے سب کے سب شرمیلے تھے, سب شرم و حیا والے تھے, ان کے اندر بے شرمی جیسی صفت نہیں تھی. دوسری چیز فرمایا والتعطر, تمام انبیاء خوشبو استعمال کیا. تیسری چیز بیان کیا والسواک, تمام رسول مسواک استعمال کرتے تھے. چوتھی چیز ذکر کی والنکاح, تمام انبیاء نے نکاح کیا. یہ چاروں چیزیں اس حدیث کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. ان چاروں چیزوں میں سے تیسری چیز یعنی مسواک کرنا, اس درس میں مسواک کے حوالے سے چند باتیں میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. آپ نے یہ حدیث سنی, آپ کو یہ بات معلوم ہوئی کہ مسواک کرنا یہ تمام رسولوں کی سنت. ہم مسواک استعمال کریں تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ صحیح ابن حبان کی ایک حدیث ہے, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السواک مطہرت للفم. ہم جانتے ہیں اور ڈاکٹرز بھی یہ بتاتے ہیں کہ انسان کو بہت سی بیماریاں منہ میں موجود گندگی کی وجہ سے ہوتی. منہ کی, دانت کی, زبان کی اگر ہم صفائی نہ کریں تو بہت سی بیماریاں انسان کو لگ جاتی ہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بیماریوں سے بچنے کے لیے ایک نسخہ دیا, فرمایا مسواک کیا کر. صحیح ابن حبان کی حدیث, اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السواک مطہرۃ للفم, مسواک یہ منہ کی صفائی کا ذریعہ. مسواک کرنے سے منہ صاف ہو جاتا. اور دوسرا فائدہ کیا بتایا؟ ومرضاۃ للربی, مسواک استعمال کرنے سے آپ کا رب آپ سے خوش ہوتا. آپ کا رب آپ سے خوش ہوتا. کیوں خوش ہوتا ہے؟ اس لیے کہ یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور آپ سے پہلے تمام رسولوں کی سنت ہے. لہذا جو کام تمام انبیاء کرتے تھے اس کام کو اگر آپ کریں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ کا رب آپ سے خوش ہوگا. یہ دو فوائد اس حدیث کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے. مسواک کی اہمیت کے لیے بخاری اور مسلم کی وہ حدیث جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, بڑی اہمیت کے حامل حدیث اور مسواک کی اہمیت کو اجاگر کرنے والی حدیث. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں لولا ان اشق علی امتی, اگر میری امت کے لیے دشوار نہ ہوتا لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ, تو فرماتے ہیں میں انہیں حکم دیتا کہ ہر نماز کے وقت یہ مسواک کیا کریں. لیکن چونکہ مشکل ہوتی, مسواک نہیں ملتا, کہیں موجود ہوتا کہیں موجود نہیں ہوتا, میری امت پریشان ہو جاتی. لہذا امت کو پریشانی سے بچانے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے وقت مسواک کرنے کا حکم نہیں دیا. لیکن یہ حدیث یہ بتاتی ہے کہ ہم اور آپ کے لیے گرچہ حکم نہیں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, لیکن اس کے باوجود مسواک کی اہمیت ہے اور ہمیں نماز کے وقت یا وضو کرتے وقت مسواک استعمال کر لینا چاہیے. اسی طریقے سے مسواک کی اہمیت بتانے کے لیے وہ حدیث بھی کافی ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسواک کی اتنی اہمیت تھی
کہ آپ کے دنیا سے جانے کا وقت آیا، آپ کے دنیا سے جانے کا وقت آیا، قریب الموت ہیں، قریب الوفات ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں آپ کا سر ہے کہ اتنے میں ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرے میں داخل ہوئے، ان کے ہاتھ میں مسواک تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہت اور محبت سے مسواک کی طرف دیکھا. ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے میں سمجھ گئی کہ آپ کو مسواک کی ضرورت. اللہ اکبر، کہ نبی دنیا سے جانے کے قریب ہیں لیکن مسواک کی محبت آپ بھولے نہیں. دیکھنے لگے شوق سے، محبت سے. ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کر لیا، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مسواک کی ضرورت ہے؟ آپ نے سر ہلا کر کہا کہ ہاں مجھے مسواک کی ضرورت ہے. ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی سے وہ مسواک لیا اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا. اس کے بعد کی کیفیت آپ جانتے ہیں. تو غرض اس حدیث سے یہ بتلانا مقصود ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسواک کی اس قدر اہمیت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موت کے بالکل قریب ہیں لیکن اس وقت بھی مسواک کی چاہت اور محبت آپ کے دل میں موجود ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام احادیث کا خلاصہ یہ ہوا کہ اگر ہم اور آپ مسواک استعمال کریں گے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر، تمام رسولوں کی سنت پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے منہ کی صفائی ہوگی اور نتیجتاً آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ جائیں گے. تیسرا، چوتھا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا رب بھی آپ سے خوش ہو جائے گا اور آپ سے راضی ہو جائے گا، اس لیے کہ آپ اس رب کے انبیاء کی سنت پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اسے اپنی زندگی کے اندر آپ نے شامل کر رکھا ہے. اور اسی طریقے سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم بھی دیا ہے، عمل سے بھی اور اسی طریقے سے زبان سے بھی. لہٰذا مجھے اور آپ کو مسواک اپنی زندگی کے اندر شامل کرنی چاہیے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی مجھے اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے اور اس سنت کو اپنے گھروں میں اور اپنے معاشرے اور سوسائٹی میں عام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہم اور آپ کو اس سنت پر عمل کرنے کا ثواب مل سکے، دنیاوی حساب سے بھی اور آخرت کے حساب سے بھی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر اور تمام انبیاء کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اللہ مجھے اور آپ کو دنیا کے اندر زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.